ماڈل فرح ناظم کو گزشتہ دنوں کراچی کے علاقے نارتھ ناظم آباد میں تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ اب انہوں نے اپنے اوپر ہونے والے ظلم کی داستان دنیا کو سنا دی ہے۔ فرح ناظم نے ایک ویڈیو جاری کی ہے جس میں اس کے چہرے پر تشدد کے نشانات واضح دیکھے جا سکتے ہیں۔ ویڈیو میں اس نے بتایا کہ میں 4 مئی کی رات ٹیکسی میں گھر واپس جا رہی تھی کہ جان شیر خان نامی شخص نے مجھے اغوا کر لیا اور ناظم آباد میں واقع اپنے گھر لے جا کر تشدد کا نشانہ بنایا۔ فرح ناظم نے بتایا کہ جان شیر خان سے میری 6 ماہ قبل دوستی ہوئی تھی اور وہ مجھے ماڈلنگ سے منع کرتا تھا، لیکن جب میں نے اس کی بات نہیں مانی تو اس نے مجھے اغوا کر کے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ گھر میں اس کی ماں اور بہنیں بھی موجود تھیں اور انہوں نے مجھے اس سے بچانے کی بجائے اس کے ساتھ مل کر مجھ پر تشدد کیا۔ تشدد کے بعد اس نے مجھے دھمکی دی کہ میں زبان بند رکھوں اور کہا کہ جلد قتل کر دے گا۔ رپورٹ کے مطابق واقعے کا مقدمہ فرح ناظم کی مدیت میں نارتھ ناظم آباد تھانے میں درج کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم نے عدالت سے ضمانت قبل از گرفتاری کرا لی ہے، جبکہ فرح نے مقدمہ تو درج کرایا لیکن عدالت نہیں پہنچی اور ابھی تک خاتون نے تفتیشی ٹیم سے بھی کوئی رابطہ نہیں کیا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔